در رہے اس لیگ کی تنظیم یہ آتا مشکل اور اس کا عملی کام اس سے بھی زیادہ مشکل تھا لیکن میرے دوستدار بھائیوں بہت دوری افضل کی اعلیٰ دماغ محنت خلوص نے اس کو ایک ایسی طاقت پکا دیا جن غیر مسلم ریاستوں میں مسلمانوں کے حقوق تحمد کیا جا رہے تھے وہاں کے ارباب اقتدار اس لیگ کے صدر کے نام سے چاپتے تھے بہادری اعظم نے اس سلسلے میں ہر قسم کی محنت اور تکلیف کو برداشت کیا ہے سامعین اکرام قائد ملت چاہتے تھے کہ اپنے حاضر میں ملت اسلامیہ مہد مجاہد بنے اپنے کردار کے قاضی بنے اپنے پیغام کے ذریعے مسلمانوں کو تعلیم دی اور اپنی زندگی کے بق مقصد بنائے ایک تبلیغ اسلام دوسرا اتحاد ملت سیرت النبی کے جلسے میں خطاب کرتے ہوئے نواب صاحب نے کہا تھا کہ مسلمان خون و شریف کو سمجھے اور اس پر سختی سے عمل پیرا ہو جائے اگر مسلمان اس کو چھوڑ دیں گے تو وہ کہیں کہیں نہیں رہیں گے یہی ان کی پناہ گاہ ہے نواب صاحب کو شکایت تھی کہ لوگوں نے انہیں خطیب اور خائف سمجھ لیا لیکن اس پر اندر ان کی نظر نہیں گئی جو ان کے نوایا شکھانے کا حاصل تھی نواب صاحب خول کے ذہنی اور اپنے بات کے بچے تھے جو کہتے تھے وہ کر دکھا دیتے تھے اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ خدا کے بندوں کی قسمت جو کرتے ہیں ہر دم خدا کے بندوں کی قسمت جو کرتے ہیں ہر دم روشن لحظ میں بھی ان کا کفن مہکتا ہے سامعین اکرام قائد ملت کی وابستگی بڑے صغیر کی ہر اس تحریک اور اداروں یا تحریکات کا تعلق ملت اسلامیہ کی مفادات کی بازار ذہن و فکر اصلاح اختلاعی کام اور تعلیمی نظام سے متعلق رہی سامعین اکرام بہادر اعظم صاحب قائد بھی تھے سیاست دان بھی تھے لیکن میرے دوستدار بھائیوں بنیادی طور پر کا صرف سچے مسلمان تھے ان کی تمام سرگرمیوں کا جذبہ ایمانی کار فرماتا وہ مسائل پر اسلامی نقطہ نظر سے غور فرماتے تھے اور اسی روشنی میں دیکھتے تھے آپ آل انڈیا مسلم لیگ کے بانی اور صدر رہے ہیں بہادر اعظم صاحب آل انڈیا مسلم لیگ کے عصر حاضر میں بہادر صاحب کی گھریلو زندگی ہو یا سماجی زندگی عبادت ہو یا معاملات سیاست ہو یا اخلاقیات آپ کی زندگی کا عملی نمونہ ہر شعبہ زندگی کے لیے تمام انسانوں کے لیے قابل تقلید اور مشاورہ ہے سامعین اکرام آج اس عظیم قائد کی یوم وفات ہم سب کو جھنجھوڑ رہی ہے قائد ملت کے قسم رکھنے والوں کا فرض یہ ہے کہ وہ قائد کی زندگی کو سمجھے اور اس پر سختی سے عمل کرے میں اپنی تقریر کا اقدام بہادر صاحب کی شخصیت پر اس شعر سے کرتا ہوں خبر اب تک تیری کائنات نے جانی ہی نہیں خبر اب تک تیری کائنات نے جانی ہی نہیں تجھ میں شعلہ بھی ہے صرف شعلہ نوائی ہی نہیں تجھ میں شعلہ بھی ہے صرف شعلہ نوائی ہی نہیں تو حقیقت بھی ہے دلچسپ کہانی ہی نہیں تو حقیقت بھی ہے دلچسپ کہانی ہی نہیں تیری ہستی بھی ہے ایک چیز صرف کامرانی نہیں اور آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ قائد ملت فخر ملت سالار ملت صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے نقیب ملت اور حبیب ملت کو صحت کاملہ عطا فرمائے ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین
इस मिल्लत को जीनत बख्शी है, दो चांद से दुनिया वाकिफ है, दो चांद से दुनिया वाकिफ है, गुमनाम न जाने कितने हैं। चेहरा किताबी, रंग शाहबी, आंखें अखाबी, खतरा दिल के नेमत से सरफराज, चले तो सारे जमाने को साथ लेकर चले, बोले तो समझ ऐबी को मत दे, नजर उठाई तो अंगिनत गिर विदा, नजर उठाई तो अंगिनत गिर विदा, हुक्म दे हजारों सर कटने पर आमदा, हिकमत और बेनियास इनकी कुवत थी। आप पैदा तो हैदराबाद में हुए, लेकिन बहुत जल्द सारे हिंदुस्तान में आपकी खिताबात की दुमक गई और आप बिला शुबा एक हमागीर शख्सियत बन गए। आपकी खिताबात और लिसानी ताकत के पेशे नजर खुद ने आपको लिसानुल उम्मत के खिताब से नवाजा। मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन का कयाम इन्हीं की फिक्र और अमल का नतीजा है। किरदार और बाकमाल शख्सियत का असर यह हुआ के एक मुख्तसर सी मुद्दत में मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन एक वक्त मुस्तहकिम इदारा बन गया। सामान्य ग्राम जरा तवज्जो फरमाए, लोगों ने शमा का नूर देखा, लोगों ने शमा का नूर देखा, लेकिन इतने तोजे दिल का अंदाजा नहीं किया।